خمسة أطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمطبغة وابنهما والفاطمة پیر طریقت حضرت علامہ سید ظہیر الحسن شاہ جیلانی چاند پوری رحمۃ اللہ علیہ کا پندرہواں عرس مبارک 10، 11 اور 12 اکتوبر کو منعقد ہو رہا ہے. 10 اکتوبر کو علماء کی نشست ہوگی جس میں تقاریر ہوں گی. 11 کو محفل نعت ہوگی جس میں انشاءاللہ ملک مشہور و معروف ثنا خاں شرکت کریں گے, میں بھی انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گا. 12 اکتوبر کو محفل سما کی تقریب ہوگی. آپ تمام آپ سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں. جزاک اللہ خیر.